جیسے شام کے شہر دمشق میں موجود ہوں اور ہمارا یہاں تیسرا دن ہے جو ہم زیارت کرتے آ رہے ہیں. پہلے بھی زینب سلام اللہ کے, اس کے بعد آج بھی سکینہ کے دربار شام گئے, اس کے علاوہ یزید کا دربار دیکھا. تو سب سے اچھی چیز جو ہمیشہ میں کسی ملک گیا ہوں, ملیشیا, تھائی لینڈ, سنگاپور اور دوسرے ممالک میں گیا ہوں, ہر جگہ جو مجھے خاص طور پہ پرابلم ہوئی ہے وہ کھانے کی ہوئی ہے. اچھا کھانا نہیں ملا, جب کھانا نہیں ملے بندہ تھک کے آئے گھومے پھرے تو وہ ساری جو وزٹ کا جو مزہ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن فرسٹ ٹائم جب میں ہم لوگ شام میں پہنچے ہیں تو ہمارے ایک پیارے بھائی جنہوں نے یہ ہوٹل یہاں چلا رہے ہیں, ان کا تعلق انڈیا لکھنؤ سے, وہ جتنی ان کی میٹھی زبان ہے, جتنا پیاری زبان ہے, اتنا ہی بہترین ارینجمنٹ ہے. اور تینوں ٹائم ناشتہ ٹائم پہ ملتا ہے, دوپہر کا کھانا, طرح طرح کی چیزیں, مانا ہر وہ چیز جو بندہ چاہتا ہے کہ ہمیں کھانے کو ملنی چاہیے وہ چیز یہاں پہلے سے موجود ہوتی ہے. تو آج ہم بات کرتے ہیں کہ بھائی سے, تو یہاں میرے ساتھ موجود ہی ہے. آپ کا نام؟ تو آپ انڈیا سے کب آئے اور کاروبار کا آپ نے کیسے کیا؟ انڈیا سے ہمیں آئے قریب 8 دن ہو گئے. ہمیں ہم تو خیر عربی زیادہ تر عرب میں ہی ہم نے کام کیا ہے, سعودی میں, حج میں, عمرے میں, دبئی میں, عراق میں بھی ہم نے کافی ٹائم کام کیا ہے. مطلب زیادہ تر زائرینوں کی خدمت کرنا, کیا ہے کیا نہیں ہے, جو ان کی پریشانیاں ہیں حل کرنا, کیونکہ بہت سب سے بڑا مسئلہ ہمارے ساتھ زائرینوں میں یہ ہو جاتا ہے کہ زبان کا, کہ ہم اپنی بات کسی تک کہہ نہیں پاتے. تو اس لحاظ سے یہ جو کمپنی ہے ہوٹل کی, اس نے ہم کو یہاں پر ہائر کیا اور رکھا تاکہ زائرینوں کو کسی بھی طریقے کی پریشانی نہ ہو کھانے سے لے کر. تو آپ نے ان کی بات سنی کہ یہ صرف ایک مقصد سے آئے ہیں کہ زائرین, کیونکہ یہاں جتنے بھی ہمارے جو ایشیا ممالک کے لوگ ہوتے ہیں ان کو اردو زبان ہی زیادہ تر چاہیے. اور ہم میرے سمیت جتنے لوگ ہیں بڑے سب پریشان ہوتے ہیں کہ یار کیا چیز مانگیں, کیا ڈیمانڈ کریں, کھانا کیا ہے, پانی کیا ہے. تو یہ یہاں موجود ہوتے ہیں تو نہ صرف یہ کھانے کے سلسلے میں بلکہ زائرین کے عبادت گاہوں کے لیے جانے کے لیے بھی ان کو پورے گائڈ کرتے ہیں کہ بھائی یہ عبادت اس طرح ہے, یہاں جائیں, موسم ایسا ہے, ساری چیزیں جو ہیں. تو میں جتنے بھی میرے ناظرین یہاں دیکھ رہے ہیں یوٹیوب کو, تو ان کو گزارش کروں گا کہ جب بھی آئیں شام تو بھائی کا نمبر میں ابھی اس میں ڈال دوں گا, تو ان سے رابطہ کریں. نہ صرف آپ کو اچھی ہوٹلنگ ملے گی اور پورا کا پورا جو سسٹم ہے کھانے کا, زیارتوں کا ملے گا, اور قافلہ کا جو کاروان ہے علی اکبر, جو بہترین قافلہ پاکستان کا ہے, اس کے علی رضوی بھی میرے ساتھ ہیں, علی حسن رضوی صاحب.